बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराती मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 22 अगस्त 2026 और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 9 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। हम आपके लिए लाए हैं सऊदी अरब, खलीजी ममालिक और दुनिया भर से वीज़ा, अकामा, जवाज़त, लेबर कवानीन, हज, उम्रा, फ़्लाइट ऑपरेशन और गैर मुल्की वर्कर्स से मुताल्लिक अहम, लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट। दोस्तों, हमारी कोशिश है कि अब तक सिर्फ खबर नहीं, उसकी दुरुस्त और आसान वजाहत भी पहुंचाई जाए, जिससे आपको कवानीन को समझने में आसानी हो और फैसले के वक्त रहनुमाई मिल सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए अब शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। दोस्तों, सऊदी अरब में मुकीम भारतीय शहरियों के लिए मुलाजमत का अहम मौका सामने आया है, जिसकी तफसीलात के मुताबिक रियाज में कायम भारतीय सिफारतखाने ने इंटरप्रेटर, ट्रांसलेटर यानी मुतरज्जिम और तर्जुमान की नौकरी का ऐलान किया है। ऐलान भारतीय सिफारतखाने की सरकारी वेबसाइट पर 20 अगस्त 2026 को जारी किया गया है। इस पोजीशन के लिए सऊदी अरब में मुकीम भारतीय शहरी दरखास्त दे सकते हैं, ताहम उम्मीदवार के पास वैलिड अकामा, नेशनल आईडी होना जरूरी है। मुंतखब उम्मीदवार की माहाना तनख्वाह शुरू में 7,200 सऊदी रियाल मुकर्रर की गई है, जबकि ऐलान में पे स्केल 7,200 रियाल से 17,640 रियाल तक दिया गया है। अहलियत के लिए उम्मीदवार के पास किसी तस्लीम शदा यूनिवर्सिटी से अरबी ज़बान में बैचलर डिग्री होना ज़रूरी है, जिसमें अंग्रेज़ी बतौर लाज़मी मज़मून शामिल हो। आला डिग्री रखने वाले उम्मीदवारों को तरजीह दी जाएगी। उम्मीदवार के पास अरबी से अंग्रेज़ी और अंग्रेज़ी से अरबी तर्जमा करने की सलाहियत हो। कंप्यूटर का अच्छा इल्म होना चाहिए। इसके अलावा अरबी अंग्रेज़ी दोनों ज़ुबानों में बोलने और लिखने पर अच्छी महारत होनी चाहिए। अंग्रेज़ी अरबी मुतरज्जिम और तर्जुमान के तौर पर तजर्बा रखने वाले उम्मीदवारों को तरजीह दी जाएगी। उम्र की हद 1 अगस्त 2026 को ज़्यादा से ज़्यादा 45 साल है। सिलेक्शन के मराहिल में दस्तावेज़ात की जांच और शॉर्ट लिस्टिंग, तहरीरी इम्तिहान, टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू शामिल हैं। दोस्तों, इस मुलाजमत के लिए दरखास्त 29 अगस्त 2026 तक सिफारतखाने के दिए गए ईमेल पते पर जमा कराई जा सकती है और ईमेल के सब्जेक्ट में एप्लीकेशन फॉर दी पोस्ट ऑफ इंटरप्रेटर ट्रांसलेटर लिखना ज़रूरी है। दरखास्त के साथ फार्म, तफसीली सीवी, पासपोर्ट, असल अकामा, डिजिटल अकामा, तालीमी सर्टिफिकेट, दस्तयाब तजर्बे के सर्टिफिकेट समेत मतलूबा दस्तावेज़ात मुंसलिक करना होंगी। उम्मीदवार दरखास्त जमा कराने से पहले भारतीय सिफारतखाने की सरकारी वेबसाइट पर मुकम्मल इश्तिहार और दरखास्त फॉर्म ज़रूर देखें, क्योंकि नामुकम्मल दरखास्तें या गलत मालूमात वाली दरखास्तें मुस्तरद की जा सकती है। सऊदी अरब में हेल्थ इंश्योरेंस सार्फिन के लिए अहम सहूलत, 1 नवंबर से नया निज़ाम। तफसीलात के मुताबिक सऊदी अरब में हेल्थ इंश्योरेंस सार्फिन के लिए एक अहम सहूलत मुतारफ कराने का ऐलान किया गया है। सऊदी इंश्योरेंस अथॉरिटी ने इंश्योरेंस कंपनियों को एक नई हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट फराहम करने की हिदायत की है, जिसके तहत आउट पेशेंट ट्रीटमेंट यानी ऐसे मेडिकल ट्रीटमेंट जिनके लिए अस्पताल में दाखिल होना ज़रूरी नहीं, उनके लिए इंश्योरेंस कंपनी से पेशगी मंजूरी लेने की ज़रूरत नहीं होगी। ये नई इंश्योरेंस प्रोडक्ट 1 नवंबर 2026 से सार्फिन के लिए दस्तयाब हो चुकी है। इंश्योरेंस अथॉरिटी के मुताबिक ये सहूलत मौजूदा हेल्थ इंश्योरेंस ऑप्शंस के अलावा एक इजाफी इंतखाब के तौर पर फराहम की जाएगी, जिससे आजिर और पॉलिसी होल्डर्स अपनी ज़रूरत के मुताबिक मुनासिब इंश्योरेंस ऑप्शन मुंतखब कर सकें। अथॉरिटी का कहना है कि इस इक़दाम का मकसद इंश्योरेंस होल्डर अफराद को दरपेश मुश्किलात कम करना, इलाज के अमल को ज़्यादा आसान बनाना और सार्फिन के लिए इंश्योरेंस सर्विस के तजर्बे को बेहतर बनाना है। अहम बात यह है कि ये ऐलान हर मौजूदा इंश्योरेंस पॉलिसी पर खुदकार तौर पर लागू होने वाली तब्दीली नहीं, बल्कि एक नई इंश्योरेंस प्रोडक्ट का आगाज़ है। लिहाजा सार्फिन को अपनी पॉलिसी और दस्तयाब ऑप्शंस की तफसीलात इंश्योरेंस कंपनी या मुताल्लिका इदारे से ज़रूर मालूम करनी चाहिए। इंश्योरेंस अथॉरिटी ने यह भी वाज़े किया है कि 1 नवंबर के बाद अगर कोई इंश्योरेंस कंपनी दरखास्त के बावजूद ये नया ऑप्शन फराहम करने से इनकार करे तो सारिफ मुताल्लिका अथॉरिटी के पास शिकायत दर्ज करा सकता है। दोस्तों, सऊदिया अरब में 24 अगस्त से पाकिस्तानी शहरियों के हर तरह के वीज़ों के लिए पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की शर्त लाज़मम कर दी गई है और इस सर्टिफिकेट के हुसूल को मज़ीद आसान बनाने
کے لیے پاکستان بھر میں آن لائن پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کا نیا نظام منظور کر لیا گیا ہے، جس کے لیے شہری گھر بیٹھے درخواست دے سکیں گے۔ اسلام آباد وفاقی حکومت نے ملک بھر میں پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کے اجرا کے لیے ایک یکساں اور مکمل آن لائن نظام متعارف کرانے کی منظوری دے دی ہے، جس کے بعد شہری مختلف دفاتر کے چکر لگائے بغیر گھر بیٹھے درخواست جمع کرا سکیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیشنل پولیس بیورو کے دورے کے دوران اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے اس نئے نظام کی منظوری دی۔ اجلاس میں پولیس اصلاحات، جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی سے متعلق مختلف امور کا جائزہ بھی لیا گیا۔ وزیر داخلہ کے مطابق نئے نظام کے تحت پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ نیشنل پولیس بیورو کے ذریعے جاری کیا جائے گا، جس سے پرانے پیچیدہ اور وقت طلب طریقہ کار کا خاتمہ ہوگا۔ اس اقدام کا مقصد عوام کو ایک تیز، شفاف اور آسان سروس فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہری اب نیشنل پولیس بیورو کے آن لائن پورٹل کے ذریعے اپنے گھروں سے ہی پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کے لیے درخواست دے سکیں گے، جس سے وقت اور اخراجات دونوں میں نمایاں بچت ہوگی۔ سرکاری اعلامیے کے مطابق نئے نظام میں پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بالتستان، آزاد جموں کشمیر اور اسلام آباد کی متعلقہ معلومات کو ایک مرکزی پلیٹ فارم سے مربوط کیا جا رہا ہے۔ اس کے نتیجے میں مختلف صوبوں سے الگ الگ کریکٹر سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کی ضرورت کم ہو جائے گی اور ایک مربوط نظام کے ذریعے تصدیقی عمل مکمل کیا جا سکے گا۔ حکام کا کہنا ہے کہ یہ اقدام خاص طور پر ان پاکستانی شہریوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا جو ملازمت، تعلیم، امیگریشن اور ویزا کے سلسلے میں بیرون ملک جانے کے لیے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ درکار رکھتے ہیں۔ آن لائن نظام کی بدولت درخواستوں کی پروسیسنگ پہلے کے مقابلے میں زیادہ تیز اور آسان ہونے کی توقع ہے۔ دورے کے دوران وفاقی وزیر داخلہ نے نیشنل پولیس بیورو کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے، تحقیق اور تجزیے کے نظام کو مزید مؤثر بنانے اور ملک بھر میں جدید پولیسنگ کے فروغ کے لیے جامع اصلاحاتی منصوبہ بھی طلب کیا۔ انہوں نے ہدایت کی کہ عوامی خدمات کی فراہمی میں جدید ٹیکنالوجی کا زیادہ سے زیادہ استعمال یقینی بنایا جائے تاکہ شہریوں کو بہتر سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ حکومت کے اس فیصلے سے پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کے حصول کا نظام مزید آسان، تیز اور ڈیجیٹل ہونے جا رہا ہے۔ نئے آن لائن نظام کے ذریعے شہری گھر بیٹھے درخواست دے سکیں گے، جبکہ مختلف صوبوں کے درمیان تصدیقی عمل بھی ایک مرکزی پلیٹ فارم کے ذریعے انجام دیا جائے گا، جس سے شفافیت اور سہولت میں اضافہ متوقع ہے۔ یہ خبر ان تمام غیر ملکی بھائیوں کے لیے اہم ہے جو ہوٹلوں اور فاسٹ فوڈ فرنچائز میں ملازمت کرتے ہیں اور ان پیشوں سے وابستہ ہے۔ اہم اطلاعات کے مطابق سعودی عرب میں ریسٹورنٹس کی نگرانی مزید سخت کرتے ہوئے خلاف ورزیوں کی ریکارڈنگ کے لیے اسمارٹ کیمروں کے استعمال کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ دوستو، سعودی عرب میں صارفین کی صحت اور خوراک کے معیار کو یقینی بنانے کے لیے فوڈ سیفٹی کی نگرانی مزید جدید اور مؤثر بنائی جا رہی ہے۔ وزارت بلدیات ہاؤسنگ نے ریسٹورنٹس، کچن اور دیگر غذائی مراکز کی نگرانی کے لیے فیلڈ انسپیکشنز کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کو بھی بڑھا دیا ہے۔ نئے اقدامات کے تحت ریسٹورنٹس اور فوڈ اسٹیبلشمنٹس میں معائنے کے دوران موبائل کیمروں کے ذریعے خلاف ورزیوں اور انسپیکشن کی کارروائی کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ یہ کیمرے وزارت کے اسمارٹ مانیٹرنگ سسٹم اور ممتصل ایپلیکیشن سے منسلک ہیں، جس سے معائنے کے عمل میں زیادہ شفافیت لانے میں مدد ملتی ہے۔ معائنے کے دوران فیلڈ ٹیموں کے حکام کھانے کی تیاری، اسٹوریج، فوڈ ہینڈلنگ، صفائی، صحت سلامتی کے اصولوں اور متعلقہ ضوابط پر عمل درآمد کا جائزہ لیتے ہیں۔ اگر کسی فوڈ اسٹیبلشمنٹ میں خلاف ورزی سامنے آئے تو قواعد کے مطابق کارروائی کی جا سکتی ہے۔ وزارت کی جانب سے فوڈ سیکٹر کے کارکنوں کے لیے ہیلتھ سرٹیفکیٹ کے نظام کو بہتر بنانے، ان کی الیکٹرانک فراہمی اور ملازمین کی ٹریننگ پر بھی توجہ دی جا رہی ہے تاکہ خوراک سے متعلق کاروبار میں صحت اور صفائی کے معیار کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ موبائل کیمروں کے استعمال کا ایک اہم مقصد انسپیکشن کے عمل کی باقاعدہ ڈاکومنٹری بھی ہے۔ اس ریکارڈ کے ذریعے معائنہ کرنے والے اہلکاروں اور فوڈ اسٹیبلشمنٹ کے مالکان دونوں کے حقوق کے تحفظ میں مدد مل سکتی ہے۔ وزارت بلدیات ہاؤسنگ نے شہریوں سے بھی درخواست کی ہے کہ اگر انہیں کسی ریسٹورنٹ یا فوڈ اسٹیبلشمنٹ میں صحت اور فوڈ سیفٹی سے متعلق کوئی خلاف ورزی اور قابل توجہ صورتحال نظر آئے تو اسے متعلقہ حکام تک پہنچائیں۔
حکام کے مطابق عوامی تعاون سے شکایات اور مشاہدات کو بروقت جانچنے، خلاف ورزیوں کی نشاندہی کرنے اور ضروری اقدامات کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ یعنی سعودی عرب میں فوڈ سیفٹی کی نگرانی اب صرف روایتی فیلڈ انسپیکشن تک محدود نہیں رہی، بلکہ ڈیجیٹل ہیلتھ سرٹیفکیٹس، کارکنوں کی تربیت، اسمارٹ مانیٹرنگ اور موبائل کیمروں جیسی ٹیکنالوجی کو بھی نگرانی کے نظام کا حصہ بنایا جا رہا ہے، جس کا بنیادی مقصد صارفین کے لیے خوراک کے معیار اور صحت صفائی کے بہتر معیار کو یقینی بنانا ہے۔